बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम देखने सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान चौधरी मुदस्सर में। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल बखरुश ऑफिशियल। तो आज खान साहब ने जो अडयाला जेल में मीडिया से गुफ्तगू की, पहले उससे स्टार्ट करते हैं। हालांकि जो नाकद उसे मैं नहीं कह सकता, जो नून लीग के हैं वो स्पेशली मुझ पे यही तनकीद करते हैं कि मैं जो भी खबर है स्टार्ट मैं खान से करता हूं। नाज़रीन, आप बताएं कहां से शुरू करूं? जो हकीकत है वो तो मैंने बयान करनी है। हम हक सच का साथ देते रहेंगे, इंशाअल्लाह देंगे और देते भी रहेंगे। तो इसके लिए कुछ सख्तियां भी हो रही हैं सहाफियों पर, यूट्यूबर्स पर, लेकिन हम इंशाअल्लाह हक सच का साथ देते रहेंगे। खान साहब ने जो आज गुफ्तगू की है उससे स्टार्ट करते हैं। खान साहब ने कहा कि मैं जान की कुर्बानी के लिए भी तैयार हूं, किसी की गुलामी कबूल नहीं करूंगा। यह मुकम्मल तौर पर कौम को गुलाम बनाने जा रहे हैं। जब आजादी की जंग होती है तो कुर्बानियां देनी पड़ती हैं। जमहूरियत का कत्लेआम हो रहा है, यह खान साहब ने जोर देकर कहा है। और उन्होंने कहा कि स्पीकर की मर्जी के बगैर पार्लियामेंट से लोगों को कैसे उठाया जा सकता था। आज जो हमारे साथ हो रहा है कल इनके साथ भी हो सकता है। जो आईजी इस्लामाबाद है उन्होंने भी कहा कि हमने जो स्पीकर साहब है उनकी इजाजत से सब कुछ किया है, उनके नोटिस में देकर हमने सब कुछ किया है। और उन्होंने खान साहब ने कहा कि आज के दौर में भी पार्लियामेंट लार्जर में पुलिस दाखिल हुई थी। साहबियों ने उनसे सवाल किया कि आपके दौर में भी पार्लियामेंट लार्जर में पुलिस दाखिल हुई थी? तो खान साहब ने इसका जवाब दिया कि पार्लियामेंट लार्जिस का मुझे मालूम नहीं, लेकिन पार्लियामेंट से आज तक किसी को नहीं उठाया गया। बानी पीटीआई इमरान खान ने इसका मुदल्लल जवाब दिया। और शहबाज शरीफ के बारे में उन्होंने कहा कि शहबाज शरीफ को मनी लॉन्ड्रिंग केस में सजा होने वाली थी, बाजवा ने इसको बचाया। शहबाज शरीफ पर मनी लॉन्ड्रिंग का साबित शुदा केस था। मनी लॉन्ड्रिंग के केस के अलावा शहबाज शरीफ, नवाज शरीफ और इसहाक डार पर तमाम केसेस पुराने थे। और ये साफी ने एक और सवाल किया कि राणा सनाउल्लाह पर मंशियात का केस आपके दौर में बनाया गया। तो खान साहब ने इसका जवाब दिया कि राणा सनाउल्लाह पर एएनएफ ने केस बनाया और इसका जो सरबराह था वो मेजर जनरल है। मैंने एएनएफ के सरबराह को बुलाया, इसने कबीना को ब्रीफिंग दी। एएनएफ सरबराह ने कबीना को ब्रीफिंग में राणा सनाउल्लाह के केस से मुतल्लक सबूत पेश किए। तो साहबी ने अगला सवाल किया, आपकी पार्टी रहनुमाओं ने कहा कि राणा सनाउल्लाह पर मंशियात का गलत केस बनाया गया, आप भी उस केस को गलत कहते हैं। तो खान साहब ने इसका जवाब दिया कि केस एएनएफ ने बनाया और उन्होंने ही बताया कि राणा सनाउल्लाह से यह मंशियात पकड़ी गई है, हमें क्या पता था। और खान साहब ने कहा कि जब साफी मतीउल्लाह जान को जब उठाया गया तो उसको छुड़वाया। काजी फाइज ईसा को लाने के लिए सर तोड़ कोशिशें की जा रही हैं। इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जियों और इंतहाबी फ्रॉड को तहफ़्फ़ुज़ देना चाहते हैं। नई तरमीम काजी फाइज ईसा को लाने के लिए की जा रही हैं। मुल्क में जमहूरियत तो है ही नहीं। खान साहब कहें कि मुल्क में जमहूरियत तो है ही नहीं। 20 से कम सीटों वाली जमात को पार्लियामेंट में जब बैठाया गया तो जमहूरियत तो वहां ही खत्म हो गई। आज मीडिया पर पाबंदियां हैं, जजेस को धमकाया जा रहा है। पार्टी को खान साहब ने स्पेशल तौर पर कहा कि पार्टी को स्ट्रीट मूवमेंट के लिए तैयार कर रहे हैं। आईनी तरमीम जिस तरह से लाई जा रही है, अगर ये समझते हैं कि हम चुप करके बैठ जाएंगे तो उनकी ये भूल है। और जो भी होगा इसके जिम्मेदार ये होंगे। पार्टी को कह रहा हूं तैयारी करें, ये चाहते हैं गुलामी कबूल करो, मगर ऐसा नहीं हो सकता। खान साहब डटे हुए हैं और उनके हौसले बुलंद है और बड़े हशाश विशाश और फिट फाट लग रहे थे आज। और उन्होंने कहा कि ये नून लीग और पीपल्स पार्टी सियासत नहीं गुलामी कर रही है। वोट को इज्जत होगा कहकर बूट को इज्जत दी गई और मुझ पर एफआईआर काटी गई हैं। तो ये हमूदुर रहमान कमीशन को भी पढ़कर कौम को सुना दें। हमूदुर रहमान कमीशन रिपोर्ट पर अमल कर लेते तो पाकिस्तान में कभी मार्शल लॉ ना लगता। कुछ भी हो जाए, ये बिल्कुल उन्होंने
دو ٹوک الفاظ میں کہا کہ کچھ بھی ہو جائے 21 نومبر کو لاہور میں جلسہ کریں گے، اجازت دیں نہ دیں، جلسہ کرنا ہمارا جمہوری اور آئینی حق ہے۔ 1.5 سال سے یہ جلسہ نہیں کرنے دے رہے۔ عدلیہ یا تو کہہ دے کہ ملک میں جمہوریت ختم ہو گئی ہے، اسلام آباد میں رکاوٹیں کھڑی کی گئی، مگر اس کے باوجود لوگ نکلے۔ پنجاب کیا پولیس اسٹیٹ ہے جو ہمیں جلسہ نہیں کرنے دیا جائے گا؟ یہ خان صاحب نے آج بات کی ہے اڈیالہ جیل میں، اور ایک بہت بڑی خبر آ گئی ہے جس کا انتظار تھا۔ سپریم کورٹ کا تفصیلی فیصلہ تو نہیں آیا، لیکن الیکشن کمیشن نے ایک درخواست دی تھی، اس پر سپریم کورٹ نے 4 صفحات کی وضاحت آئی ہے، وہ بڑی زبردست ہے اور کئیوں پہ بجلی گرا دیا اس خبر نے، اور آسوں امیدوں پر پانی پھیر دیا ہے۔ جیسے وہ پی ٹی آئی کے ہے نا مروت صاحب، وہ اکثر کہتے ہیں کہ پروگرام تو بڑھ گیا، تو آج یہ جو پروگرام ہے وہ بڑھ گیا ہے۔ یہ بڑی زبردست بریکنگ نیوز ہے۔ جو 41 افراد تھے آزاد پی ٹی آئی کے، ایم این ایس تحریک انصاف کے ارکان قومی اسمبلی ہیں، سپریم کورٹ نے الیکشن کمیشن کو فوری عمل کرنے کا حکم دے دیا۔ زبردست۔ مخصوص نشستوں کے کیس میں سپریم کورٹ کے 8 اکثریتی ججز کا تحریری حکم نامہ جاری۔ تحریک انصاف سیاسی جماعت تھی اور ہے، پارٹی سرٹیفکیٹ جمع کروانے والے پی ٹی آئی کے امیدوار ہیں۔ مخصوص نشستوں کے کیس میں اکثریتی فیصلات دینے والے 8 ججز نے ابہام کو ختم کرنے کے لیے تحریری آرڈر جاری کر دیا۔ الیکشن کمیشن کی وضاحت کی درخواست عدالتی فیصلہ پر عمل درآمد کے راستے میں رکاوٹ ہے۔ جو اپلیکیشن ہے وہ بدنیتی پہ، انہوں نے کہا کہ وہ رکاوٹ ہے، درخواست درست نہیں۔ الیکشن کمیشن نے خود بیرسٹر گوہر کو پارٹی چیئرمین تسلیم کیا۔ الیکشن کمیشن وضاحت کے نام پر اپنی پوزیشن تبدیل نہیں کر سکتا، جسٹس منصور علی شاہ کا فیصلہ۔ سپریم کورٹ نے الیکشن کمیشن کی وضاحت کی درخواست پر فیصلہ جاری کر دیا۔ جسٹس منصور علی شاہ نے 4 صفحات پر مشتمل فیصلہ جاری کر دیا ہے۔ الیکشن کی وضاحت کی درخواست تاخیری حربہ قرار دیا۔ یہ بہت اچھی خبر ہے اور پی ٹی آئی کے لیے بہت بڑی خبر ہے، حوصلہ افزا ہے۔ فیصلے پر عمل نہ کرنے کی صورت میں سنگین نتائج ہوں گے، سپریم کورٹ کا وضاحتی حکم۔ یہ سپریم کورٹ نے کہا کہ اگر عمل نہیں کریں گے تو اس کے سنگین نتائج آئیں گے۔ پی ٹی آئی کے آزاد ارکان کسی ترمیم کے لیے ووٹ نہیں دے سکتے، سپریم کورٹ۔ ابھی یہ جو کھچڑی پک رہی تھی، یہ جو لوٹا کریسی چل رہی تھی، یہ جو 21 کروڑ کی مبینہ آوازیں آ رہی تھی ایک ووٹ کے لیے، ماؤں بہنوں بیٹیوں کو اغوا کیا جا رہا تھا، جیسے سلمان اکرم صاحب نے بڑا سخت بیان کیا کہ آئے ہماری بیٹیوں کو اٹھا لے۔ جب کاشف عباسی صاحب کے پروگرام میں انہوں نے کہا تھا، کاشف عباسی صاحب نے کہا کہ اللہ نہ کرے ایسے لوگوں کا کیا ہو، ہمارے ایم این ایس کی بیٹیوں کو اٹھا رہے ہیں، ہماری بیٹیوں کیوں نہیں اٹھا سکتے؟ تو یہ سارے کے جو پلان ہے، یہ حکومت کا پلان ہے، خاص طور پر اپنا پنجاب گورنمنٹ کا، یہ سارے کا سارا بڑھ گیا ہے، سارے کا سارا ختم ہو گیا ہے۔ یہ بڑی کانگریچولیشن ہے، بڑی خوشخبری ہے، بہت بڑی خبر ہے پی ٹی آئی کے لیے۔ اور ایک فیصلے کا اطلاق قومی اور صوبائی اسمبلیوں پر بھی ہوگا۔ الیکشن کمیشن کی کنفیوژن پیدا کرنے کی کوشش کو سخت الفاظ میں مسترد کیا جاتا ہے۔ وعدہ کیا جا چکا ہے کہ فیصلے عمل درآمد نہ کرنے کی نتائج کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ اگر فیصلے پر عمل درآمد نہ ہو تو نتائج کا، سنگین نتائج کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، سخت نتائج کا۔ یہ سپریم کورٹ نے آج ہی ابھی فیصلہ جاری ہوا ہے۔ آرٹیکل 6 کی کاروائی ہوگی، نہ کرو فیصلے پہ عمل۔ نون لیگ والوں، آرٹیکل 6 لگے گا اگر فیصلے پہ عمل درآمد نہ ہوا۔ یہ نون لیگ کو اس لیے کہہ رہا ہوں کہ الیکشن کمیشن ان کی رکھیل ہے، الیکشن کمیشن وہی کہتا ہے، یہ ان کا ماؤتھ پیس ہے اور وہی کام کر رہا ہے اتنے دنوں سے۔ جو دھاندلی ہوئی ہے، دھاندلی نہیں ہوئی، وہ دھاندلا ہوا ہے جو الیکشن میں، اور جو بھی یہ سیٹیں دی جا رہی ہیں، اور یہ جو رحیم یارہ کا رزلٹ ہے وہ کیا ہے؟ ناظرین،
پی ٹی آئی کا جو ممبر ہے امیدوار ہے وہ 50 60 70 ہزار کی لیڈ سے جیتتا ہے، لیکن 3 ماہ بعد اس حکومت نے کچومر نکال دیا ہے عوام کا، ستیہ ناش کر دیا ہے، کبڑا کر دیا عوام کا. اور حیرت انگیز طور پر پیپلز پارٹی کا جو امیدوار ہے وہ 50,000 وہ 1.5 لاکھ سے زیادہ ووٹ لے گیا ہے، وہ اتنی بڑی لیڈ سے جیت، جس کو جو ہرا وہ تیسرے نمبر پہ آیا تھا پہلے، اب وہ لیڈ کر رہا جیت گیا. اللہ کی شان ہے، یہ الیکشن کمیشن کی رکھیل ہے. اس لیے میں کہہ نہ کرو اور فیصلے نہ کرو، اس پہ عمل درآمد پتا ہے. تو پی ٹی آئی کے لیے ایک اور اچھی خبر ہے، یہ جو شیر افضل مروت صاحب ہیں ان کی بڑی زبردست انٹری ہوئی ہے، اور خاص طور پر یہ جو حکومت نے کام کیا ہے ان کی گرفتاریوں کا، اس نے پی ٹی آئی کو جیل کر دیا ہے. جیسے آپ کے پی میں سمجھتے تھے کہ ان کے گروپ سامنے آ رہے تھے، مبینہ طور پر گروپ دڑے بندیاں آ رہی تھی، لیکن اس کے بعد تمام کے تمام جو کے پی کے وزیر اعلیٰ ہیں علی امین گنڈاپور صاحب ان کے پیچھے اور جیل ہے. اور ابھی یہ جو شیر افضل مروت صاحب کی جو انٹرویو ہے یہ بھی بڑی زبردست ہوئی ہے، بڑی دبنگ انٹری کی ہے، اور ان کے لیے ایک بڑی زبردست اچھی خبر. آج کا دن پی ٹی آئی کا لکی ڈے ہے. آج جو اسلام آباد ہائی کورٹ کی جسٹس سمن رفعت امتیاز نے تحریری حکم نامہ جاری کرتے ہوئے شیر افضل مروت کو مزید کسی کیس میں بغیر اجازت گرفتار کرنے سے روک دیا ہے. سیکرٹری داخلہ، آئی جی اسلام آباد، آئی جی پنجاب، ایف آئی اے کو نوٹسز جاری کر دیے ہیں. ابھی پی ٹی آئی اچھا کھیل رہی ہے، ان کے لیے اچھی خبریں ہیں. تو ناظرین انشاءاللہ اس پہ تفصیل سے بات ہوگی. تو اگلے ویلاگ تک مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد، پاک آرمی پائندہ باد.